दोस्तों आदाब, मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर अमजद अली बाबर। इसरार उर्दू के तहत हम पढ़ रहे हैं मरसिया दबीर, और मरसिया है किस शेर की आमद है रन कांप रहा है। अभी तक हमने इसके 24 बंद जो है पढ़ लिए हैं, तो आप इसी तरीके से इसका मुताला करते रहिए। बहुत जल्द हम इसको ख़त्म करेंगे और मेरा भी ये इरादा है कि इसमें से कुछ टूटे ना, कम से कम आपके निसाब में शामिल जो बंद हैं मैं आप तक वो पहुंचा सकूं। आज 3 बंद हैं, 25, 26 और 27, और जल्दी से हम आते हैं आज के पहले बंद पे। दांतों की लड़ी से ये लड़ी अक्ल खुदा दाद, वो बात ठकाने की कहूँ अब के रहे याद। ये गौरे अब्बास हैं, पाक इनकी है बुनियाद। अब्बास व नजफ एक हैं, गिनिए अगर अद्दाद। मादन के शरफ हैं ये, जवाहर के शरफ हैं। दंदां दुरे अब्बास हैं, तो दुर्र नजफ हैं। अब देख लीजिए कि इस बंद में शायर ने, दबीर ने हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की तारीफ़ की है और उनके दंदां मुबारक की तारीफ़ की है। कुछ मुश्किल अल्फाज के माने आप देख लें। खुदा दाद हुआ खुदा की दी हुई। मादन बोलते हैं कान, जैसे कोले की कान हो गया जहाँ से कुछ हम दांत निकालते हैं। दुर बोलते हैं मोती को। दुर नजफ एक किस्म का मोती जो कि नजफ में पाया जाता है, यानी मुराद इराक। अब शायर कहता है, दबीर कहते हैं कि दांतों की लड़ी से ये लड़ी अक्ल खुदा दाद, कि दांतों की लड़ी हज़रत अब्बास की देखने के बाद ये एहसास होता है कि ये खुदा की अता की हुई हैं, खुसूसन खुदा की अता की हुई हैं। इस तरीके से महसूस होता है कि जैसे दांत सारे एक लड़ी में खूबसूरती के साथ पिरो दिए गए हैं। दांत इतने चमकदार हैं और चमक रहे हैं मोतियों की तरह, और उससे ऐसा लगता है कि ये खुदा की दानाई का नतीजा है कि इतनी खूबसूरती के साथ जो दांत हैं वो सजे हुए हैं। और मैं अब वो बात कहने की आपको जुर्रत कर रहा हूँ, शायर कहते हैं, दबीर कहते हैं कि जो हमेशा आप याद रखोगे। और बड़ी नुक्ते की बात यहाँ पर दबीर ने बताई है। कहते हैं कि अगर आप आदाद में शुमार कर लीजिए, यानी अदाद अबजद अगर आप शुमार कर लीजिए, तो वही अब्बास और नजफ एक हैं, गिनी अगर आदाद। अगर अब्बास के और नजफ के आप अदद शुमार करोगे अबजद के हिसाब से, तो इसके गिनती जो है वो कुल मिला के एक जैसी निकलती है। इसका वज़न जो है एक जैसा निकलता है। और इसके बावजूद कि अब्बास के दांतों को कान से निकालने वाले घोर से बरतरी हासिल है, लिहाजा ये दांत उस मोती की मानद है जो नजफ में पाया जाता है। गोया ये उम्दा किस्म के मोती हैं। जो कान से मोती निकलते हैं, जो पहाड़ से मोती निकलता है, उससे तो हज़रत अब्बास के दांत कहीं गुना खूबसूरत हैं और चमक रहे हैं। और ये खुदा की दानाई है और ये खुदा की दैन है। ये था पहला बंद जो आज के इसमें शामिल था। अब देखिए आज का दूसरा बंद, यानी कि 26वां बंद। असनाए अशरी अब करें हाथों का नज़ारा, 10 उंगलियां हैं मिसले अलम इनमें सफ आरा। हर पंजे का है पंजतनी को ये अशारा, ए मोमनो अशरे में अलम रखना हमारा। पहले मेरे आका मेरे सालार को रोना, फिर ज़ेरे अलम उनके अलमदार को रोना। पहले इस बंद के भी आप कुछ मुश्किल अल्फाज के माने देख लें अगर आपको कुछ दिक्कत आ रही है। असनाए अशरी पहले ही बंद के पहले मिसरे में इस्तेमाल हुआ है। अशरी आप जानते हैं कि 10 के लिए इस्तेमाल होता है। 12 वाला, यानी शिया मुसलमानों का एक फ़िरका जो 12 इमामों को मानता है, असनाए अशरी इसके लिए इस्तेमाल हुआ है। सफ आरा होता है कि जब सफ बनाकर जंग में मुकाबले के लिए तैयार हो जाएं, कि सफ आरा जब जंग में मुकाबले के लिए तैयार हो जाएं। सफ आरा दूसरे मिसरे में इस्तेमाल हुआ है। मोमनु मोमे के लिए इस्तेमाल हुआ है। अलम झंडे को कहा गया है। अलमदार जिसने झंडा उठा के रखा हो। अब आप इसकी तशरीह देख सकते हैं कि हज़रत अब्बास, आप जानते हैं कि कहा जाता है कि हज़रत अब्बास का ताल्लुक शियों के उस फ़िरके से था कि जो 12 इमामों को मानते हैं। लिहाजा इस निस्बत से शायर ने यहाँ असना अशरी का इस्तेमाल किया है। असना अशरी यानी 12
والے کے ہاتھوں کی تعریف کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ شاعر فرماتے ہیں کہ اس کی 10 انگلیاں دونوں ہاتھوں کے بیچ میں جھنڈا، گویا جنگ میں مقابلہ کرنے والا ہے۔ عباس کے لیے ہر سپاہی کا یہ اشارہ ہے کہ اے ایمان والو، یوم عاشورہ میں یہ نشان رکھنا، یعنی عزم میں بادشاہ اور سردار کا ماتم کرنا، اس کے بعد جھنڈے کے نیچے اس کے علمدار یعنی حضرت عباس کے لیے آنسو بہانا۔ ہر پنجے کا ہے پنجتنی کو یہ اشارہ، ہر پنجے کا یعنی ہر سپاہی کا پنجہ یعنی جو ہاتھ ہے، پنجتنی یعنی کہ جو حضرت امام حسین علی فاطمہ جو پنجتن پاک جن کے لیے کہا جاتا ہے، کہ ان کے لیے یہ اشارہ ہے کہ اے مومنو اشرے میں علم رکھنا ہمارا، کہ جب بھی اشرے کا ہو تو اس میں ہمارا جھنڈا جو ہے بلند رکھنا، پہلے ہمارے آقا میرے سالار کو رونا، میرے آقا کو رونا، اور اس کے بعد پھر زیر علم ان کے علمدار کو رونا کہ جنہوں نے جھنڈا تھام کے رکھا ہے، اس کے بعد ان کے لیے آنسو بہانا، ان کے لیے افسوس کرنا۔ اگلا بند دیکھیے جی، تا موئے کمر فکر کا رشتہ نہیں جاتا، فکر ایک طرف وہم بھی خاشا نہیں جاتا، پر فکر رسا کا میری دعویٰ نہیں جاتا، مضمون یہ نازک ہے کہ باندھا نہیں جاتا، اب زیب کمر تیگ شرر بار جو کی ہے، عباس نے شعلے کو گرا بال سے دی ہے۔ اب دیکھیے کہ اس کے پہلے آپ مشکل الفاظ کے معنی دیکھ لیں۔ رشتہ استعمال ہوا لفظ، اس کا معنی ہوتا ہے دھاگا، ڈور کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، خاشا ہرگز۔ فکر رسا، فکر کو بولتے ہیں سوچ کو، فکر رسا کہ اعلیٰ فکر، اعلیٰ سوچ، اونچی سوچ۔ گرا بولتے ہیں گانٹھ لگانے کو، اب شاعر کہتا ہے کہ یہاں فکر کی شاعر نے بات کی ہے کہ جو اعلیٰ فکر ہے، فکر کیا چیز ہے، اور انسان کی فکر جو ہے وہ کبھی ختم نہیں ہوتی ہے، وہ انسان دنیا سے چلا بھی جائے، دم بھی توڑ جائے، جان بھی نکل جائے، فکر کی کمر تب بھی نہیں ٹوٹتی، کیونکہ انسان ایک فکر چھوڑ کے جاتا ہے۔ اور آپ جانتے ہیں کہ کربلا ایک فکر کا نام ہے، کربلا ایک سوچ کا نام ہے، کربلا حق کی جیت کا نام ہے، اور کربلا ظلم کے خلاف آواز اٹھانے کا نام ہے۔ شاعر کہتے ہیں کہ مرتے دم تک فکر کا جو دھاگا ہے، اس کی کمر کا دھاگا نہیں ٹوٹتا، گویا فکر ہمیشہ زندہ رہتی ہے۔ فکر ایک طرف وہم بھی خاشا نہیں جاتا، فکر تو فکر ہے، اگر کسی کا وہم بھی ہو وہ بھی ختم ہونے والا نہیں ہے، کہ اگر کسی نے کوئی ارادہ تھان لیا ہو۔ اور شاید یہ کہتا ہے کہ پرفکر رسا کا میری دعویٰ نہیں جاتا، اور میری جو پرفکر رسا ہے، بلند قسم کی جو میری فکر ہے، اس کا دعویٰ میرا نہیں جاتا، وہ ہمیشہ مجھے رہے گا۔ مضمون یہ نازک ہے، وہ باندھا نہیں جاتا، لیکن یہ مضمون اتنا نازک ہے، میری فکر کا مضمون اتنا نازک ہے، اور کربلا کے جو واقعات کا مضمون اتنا نازک ہے کہ اس کو باندھنا اتنا آسان نہیں ہے۔ جس مضمون کو میں تحریر کر رہا ہوں، اس سے شعر میں باندھنا، شعر میں بیان کرنا اتنا آسان نہیں ہے۔ اب زیب کمر تیگ شرر بار جو کی، عباس نے شعلے کو گرا بار کی ہے۔ اور حضرت عباس نے کمر میں جو شرر بار یعنی جو چنگاریاں، تلوار، نیزے، ڈال، جو جنگی اوزار باندھ کے رکھے ہوئے ہیں، سجا کے رکھے ہوئے ہیں، اس کو دیکھ کر یوں لگ رہا ہے کہ جیسے شعلے کو بال سے گانٹا ہوا ہے، یعنی ناممکن کام کو کر کے دکھایا ہوا ہے کہ وہ سارے جنگی اوزار جو ہیں اپنے بدن کے ساتھ باندھ کے رکھے ہوئے ہیں۔ یہ بھی شاعر نے ان کے جو حد و حال کو اس طریقے سے بیان کیا ہے۔ یہاں پر آپ دیکھ لیں کہ پہلے بند میں جو آج کا پہلا بند ہے، دانتوں کی خوبصورتی بیان کی ہے۔ حضرت عباس کے ابجد یعنی جو ان کے نام کے اعداد ہیں وہ نجف کے ساتھ ملتے ہیں، شاعر نے یہ اشارہ کیا ہے، اور حضرت عباس کے دانت اتنے خوبصورت ہیں کہ وہ کان میں نکلنے والے موتیوں سے بھی زیادہ چمکدار ہیں۔ دوسرے میں وہ ذکر کیا ہے اثناء عشری کا کہ 12 امام منہ کے ماننے والے جو ہیں، اور اس طرف اشارہ کیا ہے کہ جو پنجتنی ہیں ان کے ہر سپاہی کا یہ اشارہ ہے کہ روز قیامت سب سے پہلے جو ہے وہ آقا سالار کے لیے آنسو بہانا، اور پھر علمدار کے لیے جس نے جھنڈا تھاما ہے اس کے لیے آپ نے آنسو بہانا۔ اور پھر تیسرے بند میں جو ہے اس بات کی طرف اشارہ کیا ہے کہ فکر انسان کی کبھی نہیں مر سکتی، فکر کا دھاگا، فکر کی کمر کبھی نہیں ٹوٹ سکتی، اور
شاید یہ کہتا ہے کہ یہ مضمون واقعہ ہی مشکل ہے، اس کو شعر میں باندھنا، اس کو بیان کرنا مشکل ہے، لیکن میں نے کوشش کی ہے، اور حضرت عباس نے جس طریقے سے جنگی اوزار اپنے بدن کے ساتھ لگا کے رکھے ہیں، سجا کے رکھے ہیں، وہ یہ بات ماننی پڑتی ہے کہ وہ بہت مشکل کام انہوں نے کر کے دکھایا ہے۔ اور تو دوستو یہ تھے 3 بند، اور آپ اس کو دیکھیے، مکمل طور پر دیکھیے، اور شیئر ضرور کریے گا، لائک کچھ طلبہ کرتے ہیں تو مجھے بہت اچھا لگتا ہے، کمنٹ کرتے ہیں، اور اگر آپ کا کوئی سوال بھی مزید ہو تو وہ ڈسکشن بھی ہو جاتی ہے، وہ زیادہ اچھا لگتا ہے۔ تو آج کے لیے صرف اتنا ہی، اجازت دیجیے، خدا حافظ۔